Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu 'alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا صدق الله العظيم صدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين وقال تعالى في شأن حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم برادران عزیز جیسے آپ سب سماعت فرما رہے تھے کہ ہم سیرت پاک کے پہلو کو سنتے ہوئے ان ایام و ماہ کی مناسبت سے ہم نے اس بات کو سماعت کیا کہ اللہ تبارک تعالیٰ جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر والوں کا ذکر کرتا ہے تو ہمیں کیا حکم دیتا ہے. ہم نے یہ بات بھی جانی کہ اللہ تبارک تعالیٰ اپنے کلام مجید میں حضور پاک کے خانوادے کا ذکر کر رہا ہے, آپ کے اہل بیت اطہار کا ذکر کر رہا ہے, تو فرما رہا ہے انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. یقیناً اللہ تبارک تعالیٰ یہ ارادہ فرماتا ہے کہ اے نبی پاک کے اہل بیت, آپ کو پاک و صاف کر دے, مزکہ اور مصفہ کر دے, اور ہر برائی کو ہر پلیدگی کو آپ سے دور کر دے. ہم نے یہ بات بھی جانی کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں حکم دے رہا ہے کہ ہم حضور پاک کے گھر والوں سے محبت کریں. فرما رہا ہے یقیناً قل لا اسألكم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربٰ, اے حبیبہ فرما دیجئے کہ میں تم سے کوئی اجر کوئی معاوضہ طلب نہیں کرتا مگر میرے خراب بداروں سے محبت کرو. ہم نے یہ بات بھی جانی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن میں فرما رہا ہے اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول, کہ اللہ کی اطاعت کرو اور رسول پاک کی اطاعت کرو. ہم نے یہ بات بھی سنی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہا ہے ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ. ایک طرف اللہ نے حکم دیا حضور پاک سے محبت کا, ایک طرف اللہ نے حکم دیا حضور پاک کے گھر والوں سے محبت کا, ایک طرف اللہ نے حکم دیا کہ حضور پاک کی خوب تعظیم کرو, توقیر کرو, ان کی خوب سے خوب جو ہے خدمت کرو, اور دوسری طرف اللہ فرما رہا ہے یقیناً وہ لوگ جو اللہ کو تکلیف دیتے ہیں اور رسول پاک کو تکلیف دیتے ہیں اللہ کی لعنت ہے ان پر دنیا و آخرت میں, دنیا اور آخرت میں اللہ کی لعنت ہے ان پر, اور اللہ نے ان کے لیے ایک ذلت آمیز عذاب تیار رکھا ہے. برادران عزیز, دو پہلو ہمارے سامنے ہیں, ایک اللہ کی رضا اور ایک اللہ کی ناراضگی. ایک طرف اللہ کا فضل و کرم, اللہ کی عطا, اللہ کی خوشنودی, اللہ کی مرضی, اور ایک طرف وہ اس سے اللہ ناراض ہے
ایک طرف اللہ کا عذاب ہے، ایک طرف اللہ کی لعنت ہے، یہ دو پہلو قرآن مجید سے اللہ نے واضح کر دیا، اور اس کا جو عملی خاکہ ہمارے سامنے آیا کہ بالکل فاش طور پر جہاں پر یہ دو فکریں الگ الگ ہو گئی، وہاں وہ ہے سانحہ کربلا، کہ جہاں پر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ سچائی حقانیت حضور پاک کا راستہ، اور سامنے ظلم بربریت جاہلیت، اور وہ راستہ جس پر اللہ نے لعنت بھیجی ہے۔ برادران عزیز، ہم نے اس بات کو جانا کہ جو اہل بیت کا اقرار حضور پاک کے گھر والوں سے محبت کرتا ہے، اللہ نے فرما دیا، رسول پاک نے فرما دیا کہ وہ مجھ سے محبت کرتا ہے اور اللہ اس سے محبت کرتا ہے۔ اور ہم نے یہ بات بھی جانی کہ جو اہل بیت کا اقرار کو تکلیف دیتا ہے، اللہ فرما رہا ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سمجھا رہے ہیں کہ سنو کہ ان کو تکلیف دینا مجھے تکلیف دینا ہے، اور اللہ فرما رہا ہے جو میرے حبیب کو تکلیف دیتا ہے وہ اللہ کو تکلیف دے رہا ہے، اس کا ٹھکانہ جہنم ہوگا، اس کے لیے عذاب مقرر ہوگا۔ برادران عزیز، ایک طرف وہ راستہ ہے جو اللہ کا راستہ ہے، ایک طرف وہ کردار ہے جسے اللہ پسند کرتا ہے، ایک طرف وہ کردار ہے جس پر اللہ کی لعنت ہے، اللہ نے جس کے لیے عذاب تیار رکھا ہے۔ اب ہم جانتے ہیں کہ یہ محرم کا مہینہ اختتام کی طرف ہے، اور ہم نے کئی محفلوں میں، کئی مواعظ میں، کئی تقاریر میں یہ باتوں کو سنا ہے کہ اہل بیت اطہار کی محبت کیا ہے، اور اہل بیت اطہار پر کیسے سختیاں اور کیسا ظلم ہوا۔ ہم نے اس بات کو سمجھا تو ہے، لیکن پیغام کربلا کیا ہے، یہ جو سانحہ ہوا، یہ جو واقعہ ہوا، اس سے ہم کو کیا لینا ہے، ہمیں کیا اختیار کرنا ہے، ہماری زندگی میں اس سے کیا چیز حاصل کرنی ہے، اس کو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ حسینی کردار کیا ہے، حسینیت اور حسینی کردار کیا ہے، اس کو جاننے کی ضرورت ہے، یزیدیت اور یزیدی کردار کیا ہے، اس کو پہچاننے کی ضرورت ہے، اور پھر اپنا جائزہ لینے کی ضرورت ہے کہ ہم کہاں ہیں، ہم کس کردار سے کتنے قریب ہیں، ہمارے اندر کون سے کوالٹیز زیادہ ہے، کون سے صفات زیادہ ہے، کون سے اخلاق زیادہ ہے، کون سی خصلتیں ہم نے اختیار کر رکھی ہیں۔ تو سب سے پہلے ہمیں جاننے کی ضرورت ہے کہ حسینی کردار ہوتا کیا ہے، حسینی کردار وہ ہے، امام حسین کی ذات وہ ہے، آپ کا کردار وہ ہے کہ جس سے رسول پاک محبت فرماتے ہیں، جس سے اللہ محبت فرماتا ہے، اور جس سے محبت کا اللہ نے حکم دیا ہے، اور پھر اسی شخصیت، اسی ذات سے حضور پاک بھی محبت فرما رہے ہیں، تمام اہل بیت اطہار بھی محبت فرما رہے ہیں، تمام خلفائے راشدین بھی محبت فرما رہے ہیں، تمام صحابہ اکرام بھی محبت فرما رہے ہیں۔ اب یہ حسینیت اور حسینی کردار کیا ہے؟ برادران عزیز، اگر ہم کو جاننا ہے تو حسینی کردار یہ ہے کہ جب بندہ اللہ کی راہ پر چلتا ہے، اور اللہ کی راہ پر چلتے ہوئے اللہ کے حکم کے لیے، اللہ کے حکم کی پابجائی کے لیے، اللہ کے حکم کی پاسبانی کے لیے، اور اللہ کے احکام کو قائم رکھنے کے لیے جب سب کچھ قربان کر دیتا ہے، سب کچھ قربان کر دیتا ہے، تو پھر اس حسینی کردار کے راستے پر چلنے لگتا ہے۔ اس کی چھوٹی سی مثال یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا ہے کہ ہم متقی بنیں۔ متقی بننا یہ ہر ایک کے لیے ضروری ہے، لیکن ہمیں یہ جاننا ہوگا کہ یقیناً وہی شخص حسینی راستے پر ہوتا ہے جو تقویٰ اختیار کرتا ہے، اور ہر اس عمل سے بچتا ہے جس سے اللہ ناراض ہوتا ہے۔ تو یہ جو ہمارا تقویٰ ہے، یہ جو ہمارا راستہ ہے، وہ ہمیں یہاں کربلا سے ملتا ہے، حسینی کردار سے ملتا ہے۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں آج معاملہ کیا ہو گیا ہے، اگر ہم جاننا چاہیں حسینی کردار کیا ہے،
اور ہم جب اس شہادت کو یاد کرتے ہیں تو اتنی اہمیت سے کیوں یاد کرتے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ اور اس شہادت کو شہادت عظمیٰ کیوں کہا گیا؟ تمام شہادتیں موجود ہونے کے بعد بھی اس شہادت کو شہادت عظمیٰ کیوں کہا گیا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ قرآن پڑھیں گے تو معلوم ہوگا، اللہ تبارک تعالیٰ قرآن میں فرما رہا ہے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ۔ پانچ قسم کے آزمائشوں کا اللہ نے ذکر فرمایا، کسی بھی شخص پر جو آزمائشیں نازل ہوتی ہیں اس کے لیے اللہ نے فرمایا کہ پانچ قسم کی آزمائشیں ہیں کہ ہم آزمائیں گے، کس طور پر؟ خوف کے ذریعے، بھوک کے ذریعے، مال و متاع کی تنخیص کے ذریعے، جانوں کے جانے کے ذریعے، اور اپنی خود کی جان چلی جائے، ایسی پانچ آزمائشیں ہیں۔ ایک خوف، ڈر، دوسرا ہے بھوک، تیسری ہے مال و متاع کا چلا جانا، چوتھا ہے آپ کے گھر والوں کی جو جانے ہیں ان کا چلا جانا، پانچواں ہے کہ خود اپنی جانے جانا کو اللہ کی راہ میں قربان کر دینا۔ یہ پانچ آزمائشیں ہیں۔ جب آپ تمام شہادتوں کو اٹھا کر دیکھیں گے تو آپ کو یہ پانچ آزمائشیں ایک ساتھ نظر نہیں آئیں گی۔ کہیں پر آپ کو یہ نظر آئے گا کہ ہاں بھائی یہاں پر خوف تھا تو بھوک نہیں تھی، کھانا تھا۔ آپ دیکھیں گے کہیں پر جانوں کا نظرانہ چلا گیا تو مال پر کوئی آنچ نہیں آئی۔ آپ دیکھیں گے کہیں پر خود کی جان چلی گئی تو اولاد محفوظ ہو گئی، کہیں دیکھیں گے اولاد چلی گئی تو خود محفوظ ہو گئے۔ کہیں پر آپ کو دو آزمائشیں نظر آئیں، کہیں پر تین، کہیں پر چار، لیکن یہ پانچ کی پاس آزمائشیں بیک وقت ایک ساتھ کہیں نظر آتی ہے تو آپ کو کربلا کے میدان میں نظر آتی ہے، حسینی کردار میں نظر آتی ہے، اور اس کے بعد وہ جو صبر کا مرحلہ ہے اور صبر کا وہ جو عروج ہے، وہ جو بلندی ہے صبر کی، وہ بھی نظر آتی ہے تو امام حسین کی ذات میں نظر آتی ہے۔ یہ بات ہم کو سمجھنا ہوگا کہ حسینی کردار ہم کو سکھاتا ہے۔ حسینی کردار یہ ہے کہ بندہ مومن اللہ کے حکم کا پابند رہے ہر حال میں۔ حسینی کردار ہم کو سکھاتا ہے کہ بندہ مومن ہر حال میں اللہ کا شکر گزار رہے۔ حسینی کردار یہ سکھاتا ہے کہ بندہ مومن ہر آزمائش پر اللہ کے سامنے صابر رہے۔ حسینی کردار یہ سکھاتا ہے کہ مال جاتی ہے چلا جائے، اولاد جاتی ہے چلی جائے، خوف ہو جائے، بھوک ہو جائے، پیاس ہو جائے، کسی بھی عالم میں ہم کیوں نہ رہے، لیکن اللہ کا حکم، اللہ کا راستہ، حق پرستی کبھی چھوٹنے نہ پائے۔ حسینی کردار ہم کو سکھا رہا ہے کہ تکلیف کتنی ہی کیوں نہ ہو، آپ کو حق کے ساتھ رہنا ہے۔ حسینی کردار ہم کو سکھا رہا ہے کبھی ظلم کے سامنے جھکنا نہیں ہے، ظلم کا سامنا کرنا ہے اور ظالم کو جواب دینا ہے۔ حسینی کردار ہم کو سکھا رہا ہے کہ جو لوگ اللہ کی راہ پر چلتے ہیں اور اللہ کی راہ پر اپنے مال کو، اپنی اولاد کو، اپنی طاقت کو، اپنے وقت کو اور اپنے آپ کو قربان کر دیتے ہیں، بظاہر اگرچہ وہ شہید ہو جاتے ہیں لیکن اللہ کے پاس باقی رہتے ہیں اور لوگوں کے دلوں میں وہ ہمت پیدا کرتے ہیں۔ حسینی کردار ہم کو سکھا رہا ہے کہ دشمن کتنا ہی بڑا کیوں نہ رہے، کتنا ہی بڑا کیوں نہ رہے، کبھی پست ہمت نہیں ہونا، کبھی پست ہمت نہیں ہونا۔ حسینی کردار ہم کو سکھا رہا ہے کہ کوئی سامنے کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو ظالم، وہ حق کی آواز کو بلند کرنا۔ برادران عزیز، جب ہم پلٹ کر دیکھتے ہیں حسینی کردار ہمیں بتا رہا ہے، حسینی کردار کہ ایک طرف صبر بھی ہو، شکر بھی ہو، اللہ کے ساتھ اپنی رضا مندی بھی ہو، اور پھر اس کے ساتھ ظالم کا جواب بھی ہو، یہ ہمارے اندر ہمت بھی ہو، حوصلہ بھی ہو، اور عزم بھی ہو، یہ تمام چیزیں کہاں سے ملتی ہیں؟ حسینی کردار سے۔ برادران عزیز، ہم نے جانا کہ حسینی کردار کیا ہے۔ حسینی کردار اللہ کی راہ پر چلنے کا نام ہے، حسینیت نام ہے،
اللہ کے حکم کی پابندی کرنے کا، حسینیت نام ہے قرآن کو صبح شام اپنے سینے میں اپنے اعمال میں شامل کرنے کا، حسینیت نام ہے اپنے آپ کو اللہ کی راہ میں سجدے میں رکھنے کا، حسینیت نام ہے کہ اللہ کے رسول کی محبت کو عام کرنے کا، حسینیت نام ہے ظالم کو پیچھے رکھ کر حق کو آگے بڑھانے کا، حسینیت نام ہے کہ سب کچھ قربان کر دینا لیکن اللہ کو راضی کر لینا۔ یہ باتیں تو ہمیں جانیں کہ حسینیت کیا ہے، اور دوسری طرف یزیدی کردار بھی جاننا ضروری ہے کہ یزیدی کردار کیا ہے۔ آج کچھ لوگ کوشش کرتے ہیں کہ یزید کو صاف کریں، پاک کریں، ارے جس کو اللہ نے پاک کیا تو اس کو چھوڑ کر اس پلید کو پاک کرنا چاہتے ہیں اور جو ناپاک ہے۔ برادران عزیز، لوگ کوشش کر رہے ہیں آج کہ یہ بات کو ثابت کیا جائے کہ نہیں یزید بھی اچھا تھا۔ اعوذ باللہ، یہ بات کو یاد رکھیں کہ اللہ کی لعنت ہے اس پر، اور یزید کے جرم کوئی چھوٹے جرم نہیں ہے۔ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ بنیادی طور پر یزیدی کردار کیا ہے تو آپ اٹھا کر دیکھیں تاریخ کو، تاریخ تبری اٹھا کر دیکھیں، تاریخ الخلفاء اٹھا کر دیکھیں، یا پھر آپ سیرت ابن ہشام اٹھا کر دیکھیں، آپ کو ہر تاریخ کے اندر یزیدی کردار مل جائے گا۔ یزیدی کردار کیا تھا؟ یزیدی کردار تھا فسق و فجور کرنا، فاسق و فاجر کا نام یزید تھا۔ یزیدی کردار کیا تھا؟ کہ بھائی بہن کی شادی کو جائز کر دینا، شراب نوشی کرنا، جوا کھیلنا، یزیدی کردار تھا۔ نماز کو چھوڑ دینا یزیدی کردار تھا۔ اللہ کے احکام کو چھوڑنا، قرآن کے حکم کو چھوڑ دینا یزیدی کردار تھا۔ رضائی ماؤں سے نکاح کو عام کر دینا جو حرام ہے یزیدی کردار تھا۔ آپ دیکھتے رہے کہ کیا معاملہ ہے، ایک طرف ہم نے حسینی کردار کو جانا ہے کہ جو اللہ کے حکم کے خاطر سب کچھ لٹا دیا، اور ایک طرف ہم نے یزیدی کردار کو جانا ہے کہ سب کچھ اس کے پاس تھا لیکن اس کے پاس اللہ کا حکم نہیں تھا، اس کے پاس قرآن کا حکم نہیں تھا، اس کے پاس حضور پاک کی سنت نہیں تھی، اس کے پاس حضور پاک کی محبت نہیں تھی، اس کے پاس دین اسلام کی اہمیت نہیں تھی۔ اس کے پاس اہمیت تھی تو دنیا داری کی اہمیت تھی، اس کے پاس اہمیت تھی تو عیش عشرت کی اہمیت تھی، اس کے پاس اہمیت تھی ظلم و طاقت کی اہمیت تھی، اس کے پاس اہمیت تھی تخت و تاج کی اہمیت تھی، اس کے پاس اہمیت تھی تو صبح شام گناہوں میں پڑے رہنے کی اہمیت تھی، اس کے پاس مسجد کی اہمیت نہیں تھی، اس کے پاس نماز کی اہمیت نہیں تھی، اس کے پاس اللہ کے گھر کی اہمیت نہیں تھی۔ برادران عزیز، کے دو کردار ہمارے سامنے ہیں، اب اس کے بعد یہاں جانچنا کیا ہے؟ یہاں پر جاننا یہ ہے کہ ہمارے اندر کون سا کردار زیادہ ہے، کیا ہمارے اندر حسینی کردار ہے یا ہمارے اندر یزیدی کردار ہے، کیا ہم اللہ کے راستے کے قریب ہیں یا شیطان کے راستے کے قریب ہیں، کیا ہم اللہ کے احکام کی پابندی کر رہے ہیں یا نفس پرستی کے اندر دنیا دنیا کر رہے ہیں، کیا ہم اللہ کے راستے پر چلتے ہوئے اپنی عید کو قربان کرنے کو تیار ہے، اپنی اولاد کو قربان کرنے کو تیار ہے، اپنے مال و متاع کو قربان کرنے کو تیار ہے، اپنے آرام کو، اپنی طاقت کو اللہ کی راہ میں صرف کرنے کو تیار ہے، یا پھر وہی جو یزیدی کردار تھا کہ اللہ کے احکام کو چھوڑ دے، نماز کو چھوڑ دے، قرآن کو چھوڑ دے اور صرف عیش و عشرت میں لگے رہے، عیاشی میں لگے رہے؟ یہ کردار یزیدی ہے۔ دیکھیں کہ ہم کس کردار کی طرف ہیں، دیکھیں ہمارے اندر کہ اگر کوئی آزمائش آ جاتی ہے تو کیا ہم صبر کر رہے ہیں یا شکوا کر رہے ہیں، کیونکہ صبر کرنا یہ حسینی کردار ہے، اور شکوا شکایت کرنا یا پھر دنیا داروں کے پاس بھاگتے رہ جانا یزیدی کردار ہے۔ برادران عزیز، ہم کو اس بات کو جاننا ہوگا کہ آج ہمارے اندر جب ہم اپنے آپ کو حسینی کہتے ہیں، جب ہم اپنے آپ کو امام حسین کا غلام کہتے ہیں، اہل بیت کا غلام، ان کا چاہنے والا کہتے ہیں، تو ہمارے اندر کون سے اوصاف ہیں؟ امام حسین کی کیا وہ اوصاف، وہ اخلاق ہمارے اندر ہے، یا پھر یزید کے وہ خراب صفتیں، وہ تکبر، وہ فخر ہمارے اندر ہے؟ آج اسی ان کے ساری غصے پہ صبر تحمل امام حسین کا کردار ہے، اور ظلم و جبر
بربریت اور تکلیف زداؤں کو اور تکلیف دینا یزیدی کردار ہے۔ برادران عزیز، ہم کو جان سے نہ ہوگا، آج جان پہ کوشش کرتے ہیں کہ یزید کو تھوڑا سا صاف کیا جائے، بات کیا جائے اور کہا جائے کہ نہیں اس نے کوئی غلطی نہیں کی، اور وہ حدیث کو پیش کرتے ہیں۔ بات ذہن میں آ گئی تو کلیئر کر دوں کہ اکثر ایک حدیث اکثر لوگ پیش کر رہے ہیں جس کو حدیث قصص الدنیا کہتے ہیں۔ حدیث قصص الدنیا کو پیش کر کر لوگ کہتے ہیں کہ حضور پاک نے کہا کہ جو لشکر قصص الدنیا پر حملہ کرے گا اسے جنت کی بشارت۔ یہاں پر لوگ حدیث سنانے میں بھی کہیں نہ کہیں بخالت کرتے ہیں، کیونکہ حدیث پاک کے الفاظ اول جیش، سب سے پہلا لشکر، سب سے پہلا لشکر تو خشت الدنیا پر حملہ کرے گا، حضور پاک نے اس لشکر کو جنت کی بشارت دی ہے۔ حدیث کے الفاظ کیا ہیں؟ سب سے پہلا لشکر تو خشت الدنیا پر حملہ کرے، صحیح بخاری کی حدیث ہے۔ اور سب سے پہلا لشکر یہ حضرت عمر فاروق کے زمانے میں گیا، حضرت خالد بن ولید اس میں تھے۔ اس کے بعد اگر آپ دیکھتے ہیں کہ پھر اگر ہے تو پھر لوگوں کا جو یزید کو داخل کرنا ہے وہ کیسے، کیا بالکل کوئی غلطی ہے؟ تو اگر آپ غور کر کر دیکھیں تو معلوم ہوگا کہ یزید جو خشت الدنیا کے لشکر میں گیا تھا وہ آٹھواں لشکر تھا، پہلا نہیں، دوسرا نہیں، تیسرا نہیں، چوتھا نہیں، پانچواں نہیں، چھٹا نہیں، ساتواں نہیں، آٹھواں لشکر جو بعد میں گیا۔ وہ بھی کیسے کہ جب فتح ہو گئی اس کے بعد کہنے والے نے کہا کہ کم سے کم جا کر شامل تو ہو جا، تب اٹھ کر گیا، شراب کے نشے میں گیا۔ اب ایسے شخص کو لوگ کہتے ہیں نہیں جنت ہی ہے، برادران حدیث سوچنا چاہیے۔ اب سب سے پہلا جو جرم یزید نے کیا وہ تو حضور پاک کے شہزادوں کو شہید کرنے کا، حضور پاک کے شہزادوں کو شہید کرنا یہ سب سے بڑا جرم اس کا۔ اور یزید کا جرم یہیں رکا نہیں، اس کی جو بادشاہت رہی وہ 3 سال 8 مہینے 10 مہینے رہی، لیکن اس کے اندر اس نے جو خبیث کام کیے اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے۔ کہ پہلے تو حضور پاک کے شہزادوں کو شہید کر دیا، یہیں پر بات ختم نہ ہوئی۔ اس کے بعد اس نے اپنے ایک لشکر کو مدینہ منورہ پر بھیجا، مدینہ منورہ یہ حضور پاک کا شہر ہے، اسے ہم شہر مدینہ کہتے ہیں، یہ رحمتوں کا شہر ہے، اس کے لیے حضور پاک نے دعا فرمائی۔ اس شہر کو حضور پاک نے حرم بنایا کہ جہاں کہ تم نہ کیڑے کو مار سکتے ہو نہ درخت کو توڑ سکتے ہو۔ حضور پاک نے کہا کہ جتنی برکتیں پروردگار تو نے مکے میں رکھی ہیں اسے دوگنی برکتیں تو مدینے میں رکھنا۔ حضور پاک جس شہر والوں کے لیے دعا کرتے ہیں کہ یہ شہر والے، یہ مدینے والے، یہ میرے ہیں، ان کی شفاعت میں کروں گا۔ جس شہر والوں کے لیے حضور پاک کہتے ہیں کہ اگر ان کو کوئی رتی برابر بھی تکلیف دے گا تو اللہ اس کو ایسے پگھلا دے گا جہنم کی آگ میں جیسے لوہا پگھل جاتا ہے آگ کے اندر، یا جیسے نمک کھل جاتا ہے پانی کے اندر، اللہ ویسے ان کو مٹا دے گا جو اہل مدینہ کو تکلیف دیتے ہیں۔ تو ایک تو حضور پاک کے شہزادوں کو تکلیف دیا، اس کے بعد مدینہ منورہ پر جنگ کو بھیج دیا، لشکر کو بھیج دیا، اور اس کے بعد کہنے لگا کہ یزید کی بیعت کی تجدید کی جائے۔ یزید کی بیعت کی تجدید کرنے کے لیے اپنے بھائی عثمان بن محمد کو بھیجا، وہ محمد بن عثمان یزید کا چچیرا بھائی تھا، آیا، آ کر بات کرنے لگا تو یہ جو اہل مدینہ تھے انہوں نے کہا کہ ایسے تو نہیں ہوتا ہے، ہم جا کر یزید سے ملاقات کریں گے۔ ایک وقت بنایا گیا جس کے اندر صحابہ اکرام بھی تھے، صحابہ اکرام کے بچے بھی تھے، یہ وقت جاتا ہے یزید کو دیکھتا ہے، ملتا ہے دربار یزید میں، اس کے تمام اطوار، اخلاق، افعال کو دیکھتا ہے۔ جو میں کردار آپ کے سامنے رکھا وہ کردار انہوں نے بتایا ہم کو۔ واپس آتے ہیں، ان کے اندر حضرت حنزلہ کے بیٹے بھی ہیں، عبداللہ بن حنزلہ صحابی ہیں،
وہ کہتے ہیں خدا کی قسم اگر ہم اس کی بیعت نہ توڑیں تو اللہ کا عذاب آ جائے گا، ہم اس سے بیعت نہیں کر سکتے، یہ فاسق و فاجر ہے، یہ ظالم ہے، یہ اللہ کی شریعت کے احکام کو توڑ رہا ہے، ہم اس کے ساتھ نہیں رہ سکتے۔ انہوں نے بیعت توڑ دی، اہل مدینہ نے یزید کی مخالفت کر دی، یزید نے کہا کہ ان پر چڑھائی کر دو، مسلم بن عقبہ اس کا جنرل تھا، اس کو اعلان کر دیا گیا کہ 3 دن تک مدینہ منورہ تمہاری فوج کے لیے حلال ہے، جو چاہے کرو، کس شہر کے ساتھ؟ حضور پاک کا شہر جہاں پر سرور کائنات جلوہ فرما ہے، جہاں پر مسجد نبوی شریف ہے، جہاں پر ریاض الجنہ ہے، جہاں پر جنت البقیع ہے، جہاں پر 700 صحابہ اکرام ہیں، 700 صحابہ اکرام کو شہید کر دیا گیا، ایک دو نہیں، 700 صحابہ اکرام یزید کے حکم پر شہید کر دیے گئے، 10,000 اہل مدینہ تابعی شہید کر دیے گئے، کئی سو صحابیات کی عصمت ریزی ہوئی، حضور پاک کے منبر اقدس کے پاس گھوڑے باندھ دیے گئے، اور ریاض الجنہ کے اندر گھوڑوں کا پیشاب بہہ رہا ہے، 3 دن تک مسجد نبوی شریف میں اذان نہیں ہے، نماز نہیں ہے، مرکز اسلام کو پامال کر دیا گیا۔ حضرت سعید بن مسیب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں حضور کے منبر کے پاس بیٹھ گیا، حضور کی قبر انور کے پاس بیٹھ گیا، اور وہیں پر گھومتا رہتا، ایک مجرون کی شکل اختیار کر لیا اور وہیں بیٹھا رہا، کیونکہ ان کے عزائے میں سے تھے، مجھے ڈر لگ رہا تھا کہیں نوزو بلا کہ حضور پاک کے روضے کی طرح اپنے قدم نہ بڑھا دے، میں وہیں پر بیٹھا رہتا اور دیکھتا رہتا ان کے کارنامے۔ اور آپ فرماتے ہیں کہ مجھے اذان کا وقت، نماز کا وقت پتا نہیں چلتا، جب تک کہ میں حضور کے حجرے سے اذان کی آواز نہ سنتا، حضور کے حجرے سے اذان کی آواز سنتا تھا تو نماز پڑھ لگا تھا۔ یہ سمجھ سکتے ہیں، یہ سمجھتے تھے کہ ہم نے اذان کو روک دیا، لیکن سرور کائنات کے روزے ارحب سے اذان آتی تھی، آپ کہتے میں وہ نماز پڑھتا، لوگوں نے مجھے پکڑ لیا 2-3 مرتبہ، لیکن میری حیات کو دیکھے تو سمجھنے لگے کہ مجنون ہے، پاگل ہے، چھوڑ دو، چھوڑ دیا گیا، میں حضور کے روزے حضور کے منبر سے چمتا رہتا، وہیں پر رہتا۔ برادران عزیز، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ جلیل القدر صحابی ہیں، جب یہ تباہ اور ان کی جو تباہی آگے بڑھنے لگی، یہ صحابہ کے گھر لوٹنے لگے، صحابہ اکرام کے گھر لوٹتے حضرت ابو سعید خدری کے گھر لوٹنے کے لیے گئے، کچھ نہ تھا، کوئی سامان نہ تھا، کوئی پیسے نہ تھے، تو بدبختوں نے کیا کیا، حضرت ابو سعید خدری کی داڑھی پکڑ کر داڑھی کاٹ دی، صحابی رسول کی داڑھی کاٹ دی۔ ایک نوجوان کو پکڑ لیا گیا، تابعی ہے، پکڑ لیا گیا، اس کی ماں نے کہا کہ میرے بچوں کو چھوڑ دو، میں تم سے فریاد کرتی ہوں، میرے بچے کو جانے دو، کم سن بچہ ہے، کم عمر بچہ ہے، جانے دو، چھوڑ دو۔ بدبخت نے کہا کہ چھوڑ دو، کیسے چھوڑو، تو بچے ان کے بیٹے کا گلا کاٹ کر سر ماں کے گود میں ڈال، اس ماں کے دل سے آواز نکلی، پروردگار اگر مجھے موقع دے تو اس ظالم کو زندہ جلا دوں گی، زندہ نہیں تو کم سے کم مردہ جلا دوں گی۔ اللہ نے اس ماں کی آواز کو سنا، 3 دن تک مدینہ منورہ کو پامال کرنے کے بعد، زور کے شہر کو تباہ کرنے کے بعد، 700 صحابہ کو شہید کرنے کے بعد، 10,000 تابعی کو شہید کرنے کے بعد، سارے مدینے کو لوٹنے کے بعد، حکم ہوا کہ جب مدینہ قبضے میں آ گیا ہے تو اب مکے کا رخ کرو، وہاں پر حضرت عبداللہ ابن زبیر نے اعلان کر دیا۔ تو مسلم بن عقبہ جو ان کا کمانڈر ان چیف تھا، اب وہ نکل کر مکے کو طرف گیا، مکے کی طرف جا رہا ہے، راستے میں اللہ کی قدرت کا کرشمہ تو دیکھیے کہ اسے فالج ہوا، کچھ بھی دور گیا، مر گیا۔ مرنے کے بعد کیونکہ اب کہاں اٹھایا جائے، راستے میں ہی اس کو گاڑ دیا گیا، تدفین ہو گئی، لشکر آگے بڑھ گیا۔ آگے بڑھنے کے بعد یہاں مدینہ کو خبر پہنچی کہ مسلم بن عقبہ جو جنرل تھا، کمانڈر ان چیف تھا،
مر گیا فلاں جگہ پر اس کو گاڑ دیا گیا. اب یہ خاتون اپنے قبیلے والوں کو نوجوانوں کو جمع کرتی ہے, چلو اللہ نے موقع دے دیا ہے, چلو اس کی خبر کو چلو. اب اس کی خبر پر لایا جاتا ہے, تاریخ طبری میں اس کو لکھا گیا ہے, مورخین نے تفصیل سے اس کو بیان کیا ہے, السوائق المحرخانہ بھی اس کو نقل فرمایا ہے. اب اس کے بعد چل کر یہ خاتون اس کی خبر کے پاس پہنچتی ہے تو کہتی ہے کہ اس کی خبر کو کھولو, میں قسم کھائی تھی کہ اس کو زندہ یا مردہ جلاؤں گی, اس کو جلانا ہے مجھ کو. لوگوں نے کہا کہ اماں مر گیا چھوڑ دو, کہا کہ نہیں چھوڑوں گی نہیں چھوڑوں گی نہیں. اب قصر کے پاس سے کھودا گیا تو مورخین لکھتے ہیں کہ جب خبر سر کے پاس سے کھودی گئی تو اللہ کا ایسا عذاب نازل تھا اس پر, سانپ اس کے سر کو لپٹا ہوا. لوگوں نے کہا کہ دیکھو اللہ کا عذاب شروع ہو گیا ہے چھوڑ دو, کہا کہ نہیں چھوڑو, پیر کے پاس سے کھودو. پیر کے پاس سے کھودا گیا تو کہا دیکھا گیا کہ وہاں پر بھی ایک سانپ لپٹا ہوا ہے. لوگوں نے کہا کہ اس ہیبت ناک اس ہولناک منظر کو دیکھ رہے ہیں, اس یزیدی انجام کو دیکھ رہے ہیں, اللہ کی لعنت و عذاب کو دیکھ رہے ہیں, اب تو چھوڑ دو. بڈیا نے کہا کہ نہیں, جب تک اسے جلاؤں گی نہیں میرے دل کو چین نہیں آئے گا, اللہ نے مجھے موقع دیا ہے. اب وہ بڈیا پھر اللہ کے سامنے, وہ خاتون بڈی خاتون اللہ کے سامنے پھر تندریز ہوتی ہے, بارگاہ خداوندی میں عرض کرتی ہے, پروردگار میں اب تک اس کو جلاؤں گی نہیں, میرا دل ٹھنڈا نہیں ہوگا, تو مجھے آپ اجازت دے دے, تو مجھے موقع دے دے, میں تیری بارگاہ میں دعا کر رہی ہوں, میں تیری بارگاہ میں گڑ گڑاتی ہوں. اللہ نے دعا کو قبول کیا. اب بڈیا کی ہمت بھی دیکھیے کہ لکڑی چھوٹی سی لے کر اس سانپ کے دم پر مارنے لگی, سانپ چلا گیا, اللہ نے موقع دیا تو اس کو نکالا گیا, اس یزیدی کو نکالا گیا اور اس کو جلا دیا. برادران عزیز یہاں پر دو باتیں ہمارے سامنے ہوئی ہیں کہ مدینے والوں کو کتنی تکلیف پہنچی اور جو مدینے والوں کو تکلیف دیتے ہیں یزیدی, اللہ نے ان کا انجام بھی بتا دیا کہ دنیا میں بھی ان پر لعنت ہے, آخرت میں بھی ان پر لعنت ہے, اور ان کے لیے ذلت آمیز عذاب اللہ نے تیار رکھا ہے. اور یہیں پر یزید کی بات ختم نہیں ہوئی, یہیں پر یزید کے کارنامے اس کے گناہ ختم نہیں ہوئے. ایک تو حضور پاک کے گھر کو لوٹ لیا, دوسرا حضور پاک کے شہر کو تباہ کر دیا, مدینے والوں کو لوٹ لیا, صحابہ کرام کو شہید کر دیا, تابعین کو شہید کر دیا, اور وہاں سے نکل کر اب اللہ کے گھر کی طرف جا رہا ہے. عبداللہ ابن زبیر سے مقابلہ ہو رہا ہے, اور مقابلہ کیسے ہو رہا ہے, کہاں ہو رہا ہے, حرم پاک کے اطراف میں ہو رہا ہے. تو اپنی نیکوں سے بیت اللہ پر حملہ کر دیا گیا, اللہ کے گھر پر منجنیق سے آگ کے گولے برسائے گئے. اللہ کے گھر پر وہ کعبہ جس کی قسم خدا کھاتا ہے, وہ کعبہ جو مرکز ہے ہر ایک مسلمان کا, جہاں جھکتے ہیں سر ہر مسلمان کے, وہ کعبے کے اوپر اب آگ کے گولوں سے حملہ ہوا, کعبے کا خلاف چل گیا, کعبے کی دیوار توڑ گئی, اور وہ جو سیخ تھے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے بکرے کے وہ بھی جل گئے, کعبہ تباہ و تاراج ہو گیا, اہل مکہ تباہ ہو گئے. ابھی جنگ جاری ہی تھی کہ یزید مر گیا, یہ جنگ چل ہی رہی تھی کہ یزید مر گیا. تو اس کا جو کمانڈر ان چیف تھا مسلم عقبہ کے مرنے کے بعد حسین بن نمیر اس کا نام ملتا ہے, وہ نمیر حسین بن نمیر بس ہمت ہو گیا یزید مرنے کے بعد. جیسے کہ وہ بس ہمت ہوا, عبداللہ بن زبیر نے حملہ کیا اور پھر کعبے کو اپنے حق میں لے لیا. برادران عزیز آج لوگ یزیدی اور یزیدوں کو بچانے کی کوشش کرتے ہیں, ان کو یہ بات سوچنی چاہیے کہ وہ یزید ہے جو حضور کے گھر کو تباہ کر دیا, یزید وہ ہے اس نے اللہ کے گھر کو تباہ کر دیا, رسول پاک کے شہر کو تباہ کر دیا, صحابہ کرام کو شہید کر دیا. کس لیے؟ تخت کے لیے, تاج کے لیے, دنیا کے لیے, عیش و عشرت کے لیے, طاقت کے لیے. کیا ہوا, کیسے مرا؟ کیا آپ نے تاریخ پڑھی ہے یزید کے مرنے کی؟ اللہ نے اسے ایسی بیماری دی, پیٹ کے اندر آنتے ایسے کٹ گئے کہ اس کے بعد عالم یہ ہو گیا کہ پانی پینا چاہتا, تڑپتا پانی کے لیے, پانی نہ ملتا. اگر پانی پی لیتا تو جب تک پانی اس کی آنکھوں میں پہنچتا رہتا چیخیں مارتا اور خنزیر کی آوازیں نکالتا. مورخین لکھتے ہیں خنزیر کی آوازیں نکالتے نکالتے
مر گیا یزید، پانی کے خطرے کو تڑپتا تڑپتا مر گیا یزید، سارا کچھ رکھتا ہوا کچھ نہ کھا سکا، بھوکا پیاسا مر گیا یزید۔ یہ لاش ہے اللہ کی جو اللہ نے وعدہ کیا کہ اللہ کی لاش ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ برادران عزیز، آج ہم کو جاننا یہ بات ہے کہ حسینی کردار کیا ہے، یزیدی کردار کیا ہے، حسینی فکر کیا ہے، یزیدی فکر کیا ہے، ہمیں کس کو اپنانا ہے، کس راستے پر چلنا ہے، کس فکر کو اپنے اندر رکھنا ہے، اپنے بچوں کو کس راستے پر چلانا ہے، یہ چیز ہم کو سیکھنی ہے۔ یہ واقعات جو ہم سنتے ہیں، یہ تاریخ جو ہم سو جانتے ہیں، یہ اسلامی نظام کے جو معاملات ہیں، اس کو سمجھنے کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ ہمیں اپنے بچوں کی کردار سازی کرنی ہے، ان کے کیریکٹر کو بنانا ہے، تو ان کا کیریکٹر حسینی کردار ہونا چاہیے، ان کا مزاج حسینی ہونا چاہیے، ان کے اندر امام حسین کی طرح اللہ کی محبت ہو، رسول پاک کی محبت ہو، اسلامی شریعت کی پابندی ہو، نماز کی پابندی ہو، قرآن کی پابندی ہو، صبح شام وہ اللہ کے لیے جیے، نفس کے خواہشات کو چھوڑ کر اللہ کی راہ پر چلنے والے بنے۔ برادران عزیز، یہ یزیدی کردار کو جاننے کی ضرورت اس لیے ہے کیونکہ اس کردار سے بچنا ضروری ہے، ان صفات سے بچنا ضروری ہے جو ظلم ہے، جو بربریت ہے، جو بے حیائی ہے، جو لوگوں کو تکلیف دینا ہے، جو لوگوں پر جو ہے گناہوں کے راستے کو کھولنا ہے، یہ راستوں کو ہمیں بچنا ہوگا، ان دو کرداروں کو جاننا ہوگا اور حسین کے کردار کو اپنانا ہوگا۔ انشاءاللہ آئندہ سے ہم اپنے جو سلسلے وار عرض کرتا تھا، سیرت تھا، اس کو انشاءاللہ کنٹینیو کریں گے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے مانے جب تک کردار سلام پر رکھ موت ایمان پر دے، وقت رضا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار نصیب فرمائے، میں نیک اور صالح متقیوں کو نزدار بنا، ہمارے گناہوں کو معاف کرنا، ہمارے گناہوں کو نیک سے تبدیل کرنے والے، ہم میں جو پریشان آج ہے ان کی پریشانیاں وہ دور فرما، ہم میں جو بیمار ہیں انہیں شفائے کامل عطا فرما، ہم میں جو محفوظ ہیں سب کو عطا فرما، جو کچھ کہے ہیں جو کچھ سنے ہیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سچا غلام و امتی بنا مانے، اہل بیت فاطمہ کا غلام بنا، صحابہ کرام کا چاہنے والا بنا، اولیاء اللہ کا چاہنے والا بنا، ان کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم، والحمد للہ رب العالمین۔